मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं MA स्टडी एक्सपर्ट चैनल। यहाँ आपको तालीमी मौज़ूआत, तहकीकी मवाद और मुफीद मालूमाती वीडियोज़ मिलेंगी जो आपकी तालीमी और पेशा वराना तरक्की में मददगार साबित होंगी। आज हम बात करेंगे 21 सेंचुरी एजुकेशनल स्किल्स पर, जो कि एक अहम और मुफीद मौजू है। वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकें। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आएं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मज़ीद तालीमी वीडियोस मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का मौजू। 21वीं सदी एक ऐसी दुनिया का तकाजा करती है जो टेक्नोलॉजी, आलमगीरियत और तेज़ रफ्तार तब्दीलियों से तश्कील पा रही है। इस जदीद दौर में कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि तलबा वो महारतें हासिल करे जो उन्हें न सिर्फ तालीमी मैदान में बल्कि अमली ज़िंदगी में भी कारआमद साबित हो। बदलते हुए हालात और चैलेंजेस का सामना करने के लिए तख्लीकी सोच, मसाइल के हल की सलाहियत, डिजिटल खानदगी, तनकीदी तज्ज़िया, मुअस्सिर राबता और बाहमी ताआवुन जैसी महारतें बेहद ज़रूरी हो चुकी हैं। दर्ज झैल वो बुनियादी तालीमी महारतें हैं जो 21वीं सदी के जदीद तकाज़ों को पूरा करने के लिए इंतहाई अहम समझी जाती हैं। एक तनकीदी सोच, क्रिटिकल थिंकिंग। तनकीदी सोच एक ऐसी महारत है जो तलबा को मसाइल को गहराई से समझने, मुख्तलिफ नुक्ता नज़र का तज्ज़िया करने और दुरुस्त और मंतिकी फ़ैसले करने में मदद देती है। जदीद दुनिया में जहाँ मालूमात की भरमार है, वहाँ तलबा के लिए ज़रूरी है कि वो हर चीज़ को बग़ैर सोचे समझे कबूल ना करे बल्कि इसे जांचने और परखने की सलाहियत रखते हो। मिसाल के तौर पर अगर हम मौसमियाती तब्दीली, क्लाइमेट चेंज पर बहस करें तो ये ज़रूरी है कि तलबा महज एक राय को मानने के बजाय मुख्तलिफ तहकीकी रिपोर्ट्स, साइंसी डेटा और मुख्तलिफ माहिरीन के नुक्ता नज़र का जायज़ा ले। वो सवाल करे कि मौसमियाती तब्दीली के असबाब क्या हैं, क्या इस पर दी गई तमाम मालूमात मुस्तनद हैं, इसके क्या असरात हो सकते हैं और उनका क्या हल है। जब तलबा इस किस्म के सवालात करना सीख जाते हैं तो वो किसी भी मौजू पर जज्बाती गैर मंतिकी फ़ैसला करने के बजाय एक मुतवाज़िन और अक़ली नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं। तनकीदी सोच न सिर्फ तालीमी मैदान में बल्कि अमली ज़िंदगी में भी कामयाबी की कुंजी है। ये महारत तलबा को मुस्तक़बिल में बेहतर मुलाज़मतें हासिल करने, कारोबारी फ़ैसले करने, सोशल मीडिया पर फैलने वाली गलत मालूमात को परखने और रोज़मर्रा के मुआमलात में दुरुस्त फ़ैसले करने में मदद देती है। यही वजह है कि 21वीं सदी में तनकीदी सोच एक लाज़मी तालीमी महारत समझी जाती है जो तलबा को मुस्तक़बिल के चैलेंजेस से निमटने के काबिल बनाती है। 2. तख्लीकी सलाहियत, क्रिएटिविटी। 21वीं सदी में तख्लीकी सलाहियत एक निहायत अहम महारत है जो तलबा को नए ख़यालात सोचने, जदीद हल तलाश करने और जिद्दत, इनोवेशन को फ़रोग़ देने में मदद देती है। दुनिया तेज़ी से तरक्की कर रही है और ऐसे अफराद की ज़रूरत बढ़ रही है जो मसाइल को मुनफरिद और तख्लीकी अंदाज में हल कर सके। तख्लीकी सलाहियत सिर्फ फ़नून लतीफ़ा तक महदूद नहीं बल्कि ये साइंस, टेक्नोलॉजी, कारोबार और रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी यकसा अहमियत रखती है। तलबा को इस बात की तरगीब दी जानी चाहिए कि वो रिवायती सोच से हिट कर सोचें और नए ख़यालात को अमली शक्ल देने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पर अगर किसी जमात में काबिल तजदीद तवानाई, रिन्यूएबल एनर्जी पर एक मंसूबा दिया जाए तो इसके बजाय कि तमाम तलबा पहले से मौजूद नज़रियात पर काम करे, उन्हें इस बात की हौसला अफजाई करनी चाहिए कि वो तवानाई के बचाव के लिए कोई नया मॉडल तैयार करे। वो हुआ पानी, आशमसी तवानाई, सोलर एनर्जी को इस्तेमाल करने के जदीद तरीके तलाश कर सकते हैं और अपनी तख्लीकी सलाहियतों को बरोए कार ला सकते हैं। तख्लीकी सलाहियत न सिर्फ मसाइल को हल करने में मदद देती है बल्कि ये एक ऐसा तर्ज़ फ़िक्र पैदा करती है जो अफराद को ज़्यादा पुरएतमाद, इख्तिराई और लचकदार, फ्लेक्सिबल बनने में मदद देता है।
ایک تخلیقی ذہن ہمیشہ نئے مواقع تلاش کرتا ہے اور غیر متوقع چیلنجز کے لیے تیار رہتا ہے۔ یہی وہ خوبی ہے جو ایک عام طالب علم کو ایک غیر معمولی اور کامیاب فرد میں تبدیل کر سکتی ہے۔ آج کی دنیا میں جہاں ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت آرٹیفیشل انٹیلیجنس تیزی سے ترقی کر رہی ہے، وہاں تخلیقی سوچ ہی وہ عنصر ہے جو انسان کو روبوٹس اور مشینوں سے ممتاز بناتا ہے۔ جو طلباء تخلیقی مہارتوں کو فروغ دیں گے، وہ مستقبل میں نہ صرف بہترین ملازمتوں کے اہل ہوں گے بلکہ وہ نئے کاروباری آئیڈیاز، اسٹارٹ اپس متعارف کرانے اور دنیا میں مثبت تبدیلی لانے کے بھی قابل ہوں گے۔ 3. کمیونیکیشن سکلز۔ کمیونیکیشن سکلز 21ویں صدی میں ایک انتہائی اہم مہارت ہے جو طلباء کو اپنے خیالات، نظریات اور جذبات کو واضح، منطقی اور پراعتماد انداز میں پیش کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اس مہارت میں نہ صرف الفاظ کا درست اور مؤثر استعمال شامل ہے بلکہ غیر زبانی اظہار جیسے اشاروں، چہرے کے تاثرات اور باڈی لینگویج کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ طلباء کو تحریری اور زبانی دونوں صورتوں میں مؤثر ابلاغ سیکھنا ضروری ہے تاکہ وہ اپنی رائے دوسروں تک احسن طریقے سے پہنچا سکے۔ مثال کے طور پر جب طلباء کو پریزنٹیشنز، مباحثوں اور گروپ ڈسکشنز میں شامل کیا جاتا ہے تو ان میں نہ صرف خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے بلکہ ان کی سننے اور دوسروں کی رائے کو سمجھنے کی صلاحیت بھی بہتر ہوتی ہے۔ پیشہ ورانہ زندگی میں مواصلاتی مہارتیں کامیابی کی ضمانت ہوتی ہیں۔ ایک اچھی طرح تربیت یافتہ مقرر لکھاری اپنی سوچ دوسروں تک مؤثر انداز میں پہنچا سکتا ہے، جو کسی بھی شعبے میں کامیابی کے لیے ضروری ہے، چاہے وہ کاروباری دنیا ہو، تدریس، تحقیق، کوئی اور پیشہ۔ مؤثر مواصلات ہر جگہ ایک لازمی ہنر ہے۔ علاوہ ازیں ذاتی زندگی میں بھی اچھے مواصلات کے ذریعے ہم اپنے رشتوں کو مضبوط بنا سکتے ہیں، دوسروں کے جذبات کو سمجھ سکتے ہیں اور غلط فہمیوں سے بچ سکتے ہیں۔ جب لوگ ایک دوسرے کی بات کو توجہ سے سنتے اور مناسب جواب دیتے ہیں تو یہ سماجی ہم آہنگی اور باہمی تعلقات کو مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ مجموعی طور پر مضبوط مواصلاتی مہارتوں کے بغیر تعلیمی، پیشہ ورانہ اور ذاتی ترقی ممکن نہیں۔ اس لیے طلباء کو ابتدائی عمر سے ہی اس مہارت کو سیکھنے اور بہتر بنانے پر خصوصی توجہ دینی چاہیے تاکہ وہ مستقبل میں ایک مؤثر، پراعتماد اور کامیاب فرد بن سکے۔ 4. کولیبریشن سکلز۔ تعاون، کولیبریشن ایک انتہائی اہم مہارت ہے جو طلباء کو ٹیم ورک، دوسروں کے نظریات کا احترام اور مشترکہ مقاصد کے حصول کے لیے مؤثر طریقے سے کام کرنے کی تربیت دیتی ہے۔ یہ مہارت طلباء کو سکھاتی ہے کہ وہ گروپ میں کام کرتے ہوئے ایک دوسرے کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائیں، مسائل کے حل کے لیے اجتماعی حکمت عملی اپنائیں اور کامیابی کے لیے مل جل کر کام کرے۔ مثال کے طور پر کسی گروپ پروجیکٹ کے دوران اگر ہر رکن کو مختلف ذمہ داریاں سونپی جائیں تو ہر فرد اپنے حصے کا کام ذمہ داری کے ساتھ مکمل کرتا ہے، جس سے ٹیم ورک اور باہمی تعاون کو فروغ ملتا ہے۔ اس عمل سے نہ صرف طلباء میں قیادت، لیڈرشپ کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے بلکہ وہ یہ بھی سیکھتے ہیں کہ اختلافات کو کس طرح مثبت انداز میں حل کیا جا سکتا ہے۔ آج کے دور میں جہاں دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، مختلف ثقافتوں اور پس منظر رکھنے والے افراد کے ساتھ کام کرنا ناگزیر ہو چکا ہے۔ اس لیے طلباء کو سکھایا جانا چاہیے کہ وہ مختلف خیالات، روایات اور سوچ کے انداز کو سمجھی اور ان کے ساتھ مؤثر انداز میں کام کرے۔ پیشہ ورانہ زندگی میں بھی تعاون کی مہارتیں انتہائی اہم ہیں، چاہے وہ کسی کمپنی میں پروجیکٹ مینجمنٹ ہو، تدریس کا میدان ہو، کوئی تحقیقی کام۔ کامیابی کے لیے ٹیم ورک ضروری ہے۔ بہترین ٹیم وہی ہوتی ہے جو مل کر مسائل کا حل تلاش کرے، ایک دوسرے کی آرا کا احترام کرے اور اجتماعی کامیابی کے لیے محنت کرے۔ مزید برآں سماجی اور ذاتی زندگی میں بھی تعاون کی مہارتیں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ ایک ہمدرد، معاون
اور تعاون پسند فرد نہ صرف اپنی ذاتی زندگی میں کامیاب ہوتا ہے بلکہ معاشرے میں بھی مثبت اثرات مرتب کرتا ہے۔ لہٰذا طلباء کو ابتدائی عمر سے ہی گروپ ورک، مباحثوں اور مشترکہ پروجیکٹس میں شامل کرنا چاہیے تاکہ وہ تعاون کے اصولوں کو سمجھیں، اپنی ٹیم ورک کی صلاحیتوں کو نکھاریں اور مستقبل میں ایک کامیاب، ہم آہنگ اور باصلاحیت فرد بن سکے۔ 5 ڈیجیٹل لٹریسی۔ جدید دور میں جہاں ٹیکنالوجی ہماری زندگی کے ہر پہلو میں شامل ہو چکی ہے، طلباء کے لیے ڈیجیٹل خواندگی، ڈیجیٹل لٹریسی ایک لازمی مہارت بن چکی ہے۔ ڈیجیٹل خواندگی سے مراد یہ ہے کہ طلباء کو ٹیکنالوجی کو مؤثر طریقے سے سیکھنے، بات چیت کرنے اور مسائل حل کرنے کے لیے استعمال کرنے کی صلاحیت حاصل ہو۔ اس میں کمپیوٹر، انٹرنیٹ، سمارٹ فونز اور مختلف تعلیمی ایپلیکیشنز کے استعمال کی مہارت شامل ہوتی ہے۔ آج کے تعلیمی نظام میں طلباء کو آن لائن تحقیق، ریسرچ، پروزنٹیشنز تیار کرنے اور اسپریڈ شیٹ جیسے جدید سافٹ ویئر استعمال کرنے کی تربیت دی جانی چاہیے۔ مثال کے طور پر، اگر ایک طالب علم کو اپنے تعلیمی منصوبے کے لیے تحقیق کرنی ہو تو اسے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کس طرح مستند ویب سائٹ سے معلومات حاصل کی جائیں، ڈیٹا کو ترتیب دیا جائے اور تحقیق کو مؤثر انداز میں پیش کیا جائے۔ ڈیجیٹل مہارتوں کے بغیر طلباء نہ صرف تعلیمی میدان میں پیچھے رہ سکتے ہیں بلکہ عملی زندگی میں بھی انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کل بیشتر ملازمتیں کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کے استعمال پر مبنی ہیں، جہاں ای میل، آن لائن کانفرنسز اور ڈیجیٹل ٹولز کا استعمال عام ہے۔ اگر طلباء کو شروع سے ہی ٹیکنالوجی کے مثبت اور محفوظ استعمال کی تربیت دی جائے تو وہ مستقبل میں زیادہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیجیٹل خواندگی سوشل میڈیا اور آن لائن پلیٹ فارمز کے مؤثر استعمال کا شعور بھی دیتی ہے، جس سے طلباء غلط معلومات سے بچ سکتے ہیں، آن لائن تحفظ کو یقینی بنا سکتے ہیں اور ڈیجیٹل اخلاقیات، ڈیجیٹل ایتھکس پر عمل کر سکتے ہیں۔ لہٰذا تعلیمی اداروں کو جدید ٹیکنالوجی کو نصاب میں شامل کرنا چاہیے تاکہ طلباء جدید دنیا کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہو سکے۔ ڈیجیٹل خواندگی ایک ایسی مہارت ہے جو نہ صرف تعلیمی ترقی میں مدد دیتی ہے بلکہ طلباء کو پیشہ ورانہ اور سماجی زندگی میں بھی کامیابی کی راہ پر گامزن کرتی ہے۔ 6 سکلز۔ مسئلہ حل کرنے کی مہارت، سکلز 21ویں صدی کے سب سے اہم ہنر میں شمار کی جاتی ہے جو طلباء کو حقیقی دنیا کے مسائل کو منطقی سوچ اور عملی حل کے ذریعے حل کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اس مہارت کے ذریعے طلباء مختلف چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے تجزیاتی سوچ اپناتے ہیں، متبادل حل تلاش کرتے ہیں اور بہترین فیصلہ کرنے کی صلاحیت حاصل کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر طلباء کو اپنے علاقے میں کچرے کے انتظام، ویسٹ مینجمنٹ جیسے سماجی مسئلے سے نمٹنے کا کام دیا جائے تو وہ مختلف حل تجویز کر سکتے ہیں، جیسے کہ ریسائیکلنگ پروگرامز کا آغاز کرنا، کمیونٹی کو کچرے کو صحیح طریقے سے ٹھکانے لگانے کی ترغیب دینا اور حکومتی اداروں کے ساتھ مل کر صفائی مہمات کا انعقاد کرنا۔ اس طرح طلباء حقیقی دنیا کے مسائل پر غور کر کے ان کے مؤثر حل نکالنے کی مشق کرتے ہیں۔ یہ مہارت نہ صرف تعلیمی میدان میں بلکہ روزمرہ زندگی اور پیشہ ورانہ دنیا میں بھی بے حد اہم ہے۔ ایک اچھا مسئلہ حل کرنے والا فرد کسی بھی پیچیدہ صورتحال میں گھبراہٹ کا شکار ہونے کے بجائے تجزیہ کرتا ہے، حقائق جمع کرتا ہے اور دانشمندانہ فیصلہ کرتا ہے۔ مسئلہ حل کرنے کی مہارت کے بنیادی عناصر۔ مسئلے کو پہچاننا۔ سب سے پہلے مسئلے کی نوعیت کو سمجھنا ضروری ہے کہ آیا یہ تعلیمی، سماجی، پیشہ ورانہ نوعیت کا ہے۔ ڈیٹا اور معلومات اکٹھی کرنا۔ کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے اس سے متعلق معلومات حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ مختلف ممکنہ حلوں پر غور کرنا۔ مسئلے کو حل کرنے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں، اس لیے مختلف زاویوں سے سوچنا ضروری ہے۔ بہترین حل کا انتخاب۔ تجزیہ کے بعد سب سے مؤثر اور عملی حل اپنانا چاہیے۔
अमल दरामद और नताइज का जायज़ा। मुंतखब शदा हल पर अमल करके इसके नताइज का जायज़ा लिया जाता है ताकि मज़ीद बेहतरी लाई जा सके। जदीद दुनिया में कामयाबी के लिए तलबा को मसला हल करने की महारत पर उबूर हासिल होना ज़रूरी है, चाहे वो तालीमी मसाइल हो, ज़ाती ज़िंदगी के चैलेंजेस, पेशा वराना मैदान के पेचीदा मुआमलात। ये महारत उन्हें मुअस्सिर और ख़ुद मुख्तार फ़ैसला साजी में मदद देती है। लिहाजा तालीमी इदारों को तलबा में तनकीदी सोच, मंतिकी तज्ज़िया और तख्लीकी हल तलाश करने की सलाहियत पैदा करने के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियाँ मुतारफ़ करानी चाहिए, जैसे कि प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, बहस व मुबाहिसे, डिबेट्स और मसला हल करने पर मबनी अमली मशक़ें। इस तरह तलबा न सिर्फ अपनी तालीमी ज़िंदगी में कामयाब हो सकेंगे बल्कि मुआशरे के मुफीद और कारामद अफराद भी बनेंगे। 7. अनोखा सोचने की महारत, इनोवेटिव थिंकिंग। अनोखा सोचना, इनोवेटिव थिंकिंग, तलबा को नए और अनोखे ख़यालात पैदा करने, मौजूदा हल को बेहतर बनाने की सलाहियत फराहम करता है। ये महारत न सिर्फ तालीमी मैदान में बल्कि ज़िंदगी के हर शोबे में कामयाबी के लिए अहम है। अनोखा सोचने वाले अफराद मसाइल का नया ज़ाविया तलाश करते हैं, मौजूदा तरीक़ों को बेहतर बनाने के लिए नए आइडियाज़ का इस्तेमाल करते हैं और अपने ख़यालात के ज़रिए दुनिया में तब्दीली लाने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर तलबा को एक साइंस प्रोजेक्ट पर काम करने को कहा जाए तो वो नए प्रोटोटाइप्स डिज़ाइन कर सकते हैं, जदीद टेक्नोलॉजी के साथ तजर्बात कर सकते हैं ताकि किसी ख़ास मसले का हल दरियाफ्त किया जा सके। अनोखे ख़यालात की तख्लीक तलबा को न सिर्फ जिद्दत पसंदी की जानिब राग़िब करती है बल्कि ये उन्हें दुनिया के जदीद तरीन मसाइल के हल तलाश करने की तरगीब भी देती है। अनोखा सोचने की सलाहियत क्रिएटिव थिंकिंग और मसला हल करने की महारतों से जड़ी होती है और ये तलबा को तख्लीकी और इनकलाबी तरीक़ों से जदीद चैलेंजेस का सामना करने के लिए तैयार करती है। लिहाजा तलबा में अनोखा सोचने की महारत को फ़रोग़ देना न सिर्फ उनकी ज़ाती तरक्की के लिए ज़रूरी है बल्कि ये उन्हें दुनिया भर में जदीद चैलेंजेस का सामना करने और पायदार तरक्की के हल तलाश करने के काबिल भी बनाता है। 8. आलमी आगाही, ग्लोबल अवेयरनेस। आलमी आगाही, ग्लोबल अवेयरनेस इस बात को समझने की सलाहियत है कि किस तरह मुख्तलिफ दुनिया भर के मसाइल, सकाफ़तें और नुक्ता नज़र आपस में जुड़े हुए हैं। ये महारत तलबा को एक आलमी सतह पर सोचने और दुनिया के मसाइल के बारे में आगाह होने के लिए तैयार करती है ताकि वो एक बेहतर और ज़िम्मेदार आलमी शहरी बन सके। आलमी आगाही तलबा को न सिर्फ आलमी मसाइल की समझ देती है बल्कि ये उन्हें मुख्तलिफ सकाफ़तों के बारे में आगाही भी फराहम करती है। इसके ज़रिए तलबा दुनिया भर के मुख्तलिफ नुक्ता नज़र को समझ सकते हैं और उन्हें मिलजुल कर आलमी मसाइल हल करने की तरगीब मिलती है। मिसाल, अगर तलबा को मौसमियाती तब्दीली, क्लाइमेट चेंज, इंसानी हुकूक, ह्यूमन राइट्स, आलमी तिजारत, ग्लोबल ट्रेड जैसे मौज़ूआत पर तहकीक करने को कहा जाए तो वो न सिर्फ उन मौज़ूआत को समझ पाएंगे बल्कि उनके आलमी असरात पर भी गौर करेंगे। इस तरह तलबा को ग्लोबल सिटीज़न के तौर पर ख़ुद को बेहतर तौर पर समझने और दुनिया भर में माशी, माहौलियाती और समाजी मसाइल का हल तलाश करने की तरगीब मिलती है। नतीजा, आलमी आगाही एक लाज़मी महारत है जो तलबा को न सिर्फ आलमी सतह पर बेहतरीन फ़ैसले करने में मदद देती है बल्कि उन्हें अपने माहौल और दुनिया में होने वाली तब्दीलियों के बारे में भी एहतिसाब का शऊर देती है। ये महारत उन्हें आलमी सतह पर ताआवुन के लिए तैयार करती है जिससे वो दुनिया के अहम मसाइल का हल तलाश करने में मदद कर सकते हैं। 9. इमोशनल इंटेलिजेंस, जज्बाती ज़हानत, EQ एक ऐसी महारत है जिसके ज़रिए अफराद अपने जज्बात को समझने और उन पर काबू पाने के साथ साथ दूसरों के जज्बात का ख्याल रखते हैं। ये महारत तलबा को खुद आगाही, जज्बाती नज़्म व ज़ब्त, हमदर्दी और समाजी ताल्लुकात में कामयाब होने के लिए
ضروری مہارتیں فراہم کرتی ہے۔ جذباتی ذہانت کا مقصد نہ صرف خود کو بہتر طور پر سمجھنا ہے بلکہ دوسروں کے ساتھ تعمیری اور مثبت تعلقات استوار کرنا بھی ہے۔ مثال، اگر طلباء کو کسی گروپ میں کام کرنے کے دوران تنازع اختلافات کا سامنا ہو تو انہیں جذباتی ذہانت کے ذریعے اپنی جذباتی حالت کو قابو میں رکھتے ہوئے مسئلے کا پرامن حل نکالنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر، اگر ایک گروپ کا رکن کسی پروجیکٹ میں مشکل محسوس کر رہا ہے تو دیگر طلباء اس کی حمایت کرتے ہوئے اس کے جذبات کو سمجھ کر مدد فراہم کرتے ہیں۔ اس طرح جذباتی ذہانت طلباء کو ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنے اور ہمدردی سے کام کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ 10 سکلز۔ خود سے سیکھنا 21ویں صدی میں انتہائی اہمیت رکھتا ہے، جہاں مسلسل تعلیم کی ضرورت ہے۔ طلباء کو اپنے سیکھنے کی ذمہ داری خود اٹھانی چاہیے، چاہے وہ موضوعات کو خود سے دریافت کرے، آن لائن کورسز میں داخلہ لیں، نئے وسائل کے ساتھ جڑے۔ اس طرح طلباء کو ایک خود مختار، لچکدار اور زندگی بھر سیکھنے کی مہارت حاصل ہوتی ہے، جو انہیں اپنے تعلیمی اور پیشہ ورانہ سفر میں کامیابی کی راہیں ہموار کرتی ہے۔ مثال، اگر طلباء کو کسی مخصوص موضوع پر گہری معلومات کی ضرورت ہو تو وہ آن لائن پلیٹ فارمز جیسے خان اکیڈمی کورسیرا کا استعمال کر کے اپنی معلومات کو بڑھا سکتے ہیں۔ یہ خود سے سیکھنے کا عمل نہ صرف ان کی علمی ترقی میں مددگار ثابت ہوتا ہے بلکہ انہیں مسئلے کے حل کرنے کی مہارت بھی سکھاتا ہے۔ اس کے علاوہ آن لائن کورسز کے ذریعے وہ اپنی مہارتوں کو مختلف شعبوں میں بہتر بنا سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ امید ہے کہ آج کا یہ موضوع آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ٹاپک کے ساتھ اگلی ویڈیو میں۔ جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزید تعلیمی اور معلوماتی ویڈیوز ملتی رہے۔